be close. He's out. He's got it. LBW, Cycling wraps up the game. السلام علیکم کرکٹ لورز، ویلکم ٹو سائیکلین مشتاق شو۔ بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا، محبتوں کا۔ میں کمنٹس پڑھ رہا تھا اور تپن ساہو، آئی تھنک میں پروناؤنس صحیح کر رہا ہوں، نام آپ کا صحیح نام لے رہا ہوں، انڈیا سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے کمنٹ بھیجا ہے اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ انڈیا میں اس وقت بہت ہیلدی کمپٹیشن ہے، بہت ہی ہیلدی کمپٹیشن، خاص طور پر بیٹنگ لائن اپ پہ، بالنگ میں بھی ہے مگر خاص طور پر بیٹنگ لائن اپ کا ہیلتھی کمپٹیشن بتایا، اور ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں میں، جو کہ بہت ہی اچھا سائن ہے۔ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ انڈین کرکٹ بورڈ جو ہے یا ان کا ہائی پرفارمنس سینٹر جو ہے وہ صحیح ڈائریکشن میں کام کر رہا ہے اور ویژنری ہیں اور بہت دور تک دیکھ بھی رہے ہیں، اور جتنے بھی لوگ ہیں وہ کیپیبل ہیں اور ایکسپیرینسڈ ہیں اور دے آل آر ویری ویری پروفیشنل ایز ویل۔ تو یہ اچھی بات ہے، اچھا سائن ہے کہ ہیلتھی کمپٹیشن شروع ہو چکا انڈیا کے اندر۔ اور سینچری کون سب سے زیادہ بنائے گا، روہت یا وراٹ، یہ بھی ایک کمپٹیشن چل رہا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں ایک دوسرے کو ظاہر ہے وہ یہ جو جب اس طرح کی کمپٹیشن، ہیلتھی کمپٹیشن چلتا ہے کہ بھائی میری سینچری زیادہ ہو، میں زیادہ رنز بناؤں اور میرا نام زیادہ ہو، یہ بھی ٹیم کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، کیونکہ یہ اس طرح کی سوچ جو ہوتی ہے وہ پھر میچ ونر، گیم چینجر اور آؤٹ آف دا باکس سوچنا اور کرنے والا جو ہے وہ کام کھل جاتا ہے، اور سوچیں جو ہیں اور بلیف جو ہے وہ ایک ڈفرنٹ لیول پہ چلا جاتا ہے، جو کہ یہ بھی بہت اچھی بات ہے۔ آسٹریلیا کی سیریز میں ہم نے دیکھا جس طرح وراٹ کوہلی نے مین آف دی سیریز لیا، اور فائنل میں روہت شرما نے مین آف دی میچ لیا اور سینچری بنائی، اور میچ کا جو ہے وہ آسانی سے اپنے جیت جو ہے انڈیا کے نام لگوائی۔ تو یہ بہت اچھی سائن کی بات ہے۔ ایک ایشو ہو سکتا ہے یہاں پہ، جب ہیلتھی کمپٹیشن ہو، یعنی ہر بیٹس مین کے پیچھے کوئی نہ کوئی بیٹس مین ہے، جیسے شکھر دھون کی آپ نے، ساہو نے بات کی، شکھر دھون ہے تو کے ایل راہل ہے، رشبھ پنت ہے تو سانجو ہے، کس کو کہاں پہ رکھا جائے، کون کس کی جگہ پہ آ جائے۔ تو یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ جب ساری آپشنز ہوں اور سارے کے سارے جو ہیں وہ کلاس کے پلیئر ہوں، اور وہ کسی وقت بھی ٹیم کی جو ضرورت ہے اس کو پورا کر سکیں، اور ریکوائرمنٹ جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے اس کو ادا کر سکیں، یہ بڑی اچھی بات ہے۔ مگر جو میں کہنے والا تھا کہ ایک ایشو آ جاتا ہے کہ اس وقت مینجمنٹ جو ہے ان سب کو کیسے مینج کرتی ہے، وہ سب سے اہم ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ مسٹر روی شاستری جو ہے وہ ٹیم مینجمنٹ جو ہے، پلیئرز کو کیسے مینیج کرنا ہے، وہ بڑے اچھے طریقے سے کر رہے ہیں، کیونکہ بڑی ہی پازیٹیو وائبس نظر آ رہی ہیں، اور ایٹماسفیئر جو ٹیم کا نظر آتا ہے دور سے، ہم جو دیکھ رہے ہیں ٹی وی پہ یا جو خبریں ملتی ہیں، اس سے ایسا لگتا ہے کہ بہت ہی یونٹ جو ہے بہت ہی ہیپی ہے اور بہت ہی یونائٹیڈ ہے۔ اور آئی تھنک آل کریڈٹ گوز ٹو مسٹر روی شاستری، جو کہ پوری ٹیم کو جوڑے ہوئے ہیں، ٹیم مینجمنٹ اور پلیئرز کو کس طرح مینیج کرنا ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ رول آ جاتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے آئی ایم شیور مینجمنٹ اور اچھے طریقے سے ان کو مینیج کرے گی، اور یہ جو سارے لڑکے ہیں جو بینچ پہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جو کھیل بھی رہے ہیں، یہ ملک کے لیے بہت ہی بڑی بڑی کامیابی لے کے آئیں گے۔ جہاں پہ روی شاستری صاحب کو کریڈٹ دوں گا میں، وہاں پہ میں وراٹ کوہلی کو بھی کریڈٹ دوں گا، کیونکہ کوچ کا، ڈائریکٹر آف کرکٹ یا ہیڈ کوچ جو بھی ہیں، ان کا اور کیپٹن کا سیم پیج پہ ہونا بہت ضروری ہے، اور لگتا ایسے ہے کہ دونوں سیم پیج پہ ہیں، اور جو پرفارمنس اس وقت انڈیا دے رہا ہے ٹیسٹ میچز میں، ون ڈیز میں، آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس ہے۔ دعائیں ہیں، اللہ ان کو بری نظر سے بچائے اور اللہ ان کو اور عزتیں دے۔ کرکٹ کو اور کرکٹرز کو آپ سپورٹ کرتے رہیں، یہ گیم ہے۔ کچھ لوگ میرے جو پاکستانی چاہنے والے ہیں وہ کمنٹس تھوڑے سے نگیٹو دے دیتے ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ کرکٹ اور کرکٹرز کو آپ جو ہے وہ سپورٹ کریں، لو کریں، گیم ہے، اس کو گیم کا حصہ رہنے دیں۔ اور جو باقی دوسری چیزیں ہیں اس کے لیے میں ہمیشہ ایک میسج دیتا ہوں
कि मोहब्बत की जीत हो, नफ़रत की हार हो, अच्छाई की जीत हो, बुराई की हार हो, दोस्ती की जीत हो, दुश्मनी की हार हो। दुआ, सोच और फिक्र इसके असरात हैं। दुआ करें, अच्छी सोच रखें और अच्छी फिक्र रखें सारी इंसानियत के लिए। ज़िंदगी थोड़ी सी है, ये ख़त्म हो जानी है, और दिल को खट्टा करके, ज़ुबान को कड़वा करके, दिमाग को थोड़ा सा नेगेटिव सोच के कुछ फ़ायदा नहीं है। अपना ख्याल रखिएगा और मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हम सब से जो है वो खुश भी हों और हमें सही रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफिज़। सकलैन मुश्ताक हाइट्स जदीद तर्ज जिंदगी और फैमिली की जरूरियात के ऐन मुताबिक है। प्रेयर एरिया और कुरान अकेडमी, वसी और कुशादा कॉरिडोर्स, लॉबी और एक्सेस एरियाज, रिहायशियों के लिए महफूज और मेहमानों के लिए वसी कार पार्किंग, सर्विलेंस और बैंड टेक्नोलॉजी, सिक्योरिटी सिस्टम, फायर सिक्योरिटी सिस्टम, बैकअप पावर के साथ पैसेंजर और कार्गो लिफ्ट्स, फर्श और किचन में संगमरमर और ग्रेनाइट का इस्तेमाल, लिविंग रूम और डाइनिंग रूम की सेटिंग के मुख्तलिफ ऑप्शंस, स्विमिंग पूल और जिम, फैमिली मेंबर्स के लिए तफरीही और पुरफिजा मकामात। हम बेहतरीन से कम की जमानत नहीं देते।